أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل بالقدوة تنفرج به الكرب وتقضى بالهوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وأصحابه في كل لمحة ونفس بيدد كل معلوم لك يا الله يا الله يا الله نادي عليا مظهر العجائب تجدون لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله بنبوتك يا رسول الله بولايتك يا علي يا علي يا علي غوث اعظم بمن بیسر اسامہ مدد قبلہ دی مدد کعبہ ایمان مدد. السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. محبوب کی محفل کو محبوب سجاتے ہیں, آتے ہیں وہی جن کو سرکار بلاتے ہیں. الحمدللہ, دس از مائی لاسٹ پروگرام آف دس entire trip of Holland. I would like to extend the congratulation to each and every single person who is attending this mehfil, and especially Qibla Muhammad Khushtar Sahab from Sunni Razavi Society UK, and Brother Nazir and his dad on inviting me at this beautiful country of Netherlands. Our esteemed and honored ulamas sitting on the stage, most beloved, the murid and the khalifa of Huzur Shahzada Ala Hazrat Mufti Azam Hind Nawwarallahu Marqadahu Hazrat Allama wa Maulana Muhammad Badrul Qadri Sahab Misbahi Maddazillah Ul Ali, other ulamas on the stage, Maulana Shabir Sahab Dil Muhammad and the other rest of the ulamas, especially Qibla Muhammad Ghulam Muhyiddin Sahab Damad Maddazillahu Al-Ali, who is the Imam and Khatib of this beautiful Masjid, Masjid-e-Haza. May Allah give us strength to propagate Maslak-e-Ala Hazrat Imam Ahl-e-Sunnat everywhere worldwide. I was just being told that this program has been organized by Sarvardiya Foundation as well, and the other fan clubs of other names which was being mentioned. May Allah reward them all. I was being given allocation of the time, inshallah, in which I will read some of the kalam which has been given in the form of request. Aur jo na pad paya to phir inshallah Allah ne zindagi di to aainda saal phir hazri hogi to inshallah pesh karunga. Since I'm here like for last 40 minutes, I have seen one deficiency in this mehfil. Aur wo kya hai ki aap log bahut khamosh hain. Ye khamoshi ka jo mamla hai isko sarkar ke mehfil mein aakar توڑ دیجئے. انشاءاللہ گھر میں جائیں قفل مدینہ لگائیں, لیکن سرکار کے ذکر کی محفل میں یہاں قفل نہیں چلے گا. مل کے پڑھیں گے تو مزہ آئے گا انشاءاللہ, ٹھیک ہے نا. انشاءاللہ جس طرح ملتے ہیں لب نام محمد کے سبب, آؤ مل جائیں ہم سب نام محمد کے سبب, محبت سے پڑھیں گے تو پڑھنے والے کو بھی مزہ آئے گا. ورنہ الحمدللہ میں گھر میں ایک ایک گھنٹہ پڑھتا ہوں اکیلا الحمدللہ. تو انشاءاللہ مل کر پڑھیں گے سرکار کے ذکر کی محفل ہے, کوئی زبان خاموش نہیں رہے گی. جب مل کے پڑھیں گے تو مجھے پتہ چلے گا, محسوس ہوگا کہ میں سنی کراؤڈ کے اندر بیٹھ کے الحمدللہ سرکار کی نعتیں پڑھ رہا ہوں. اور جب علماء موجود ہوں تو ویسے بھی خاموشی میں مزہ نہیں آتا. پڑھیں گے مل کے انشاءاللہ سارے. Yesterday we had a very beautiful crowd in تقوی مسجد, الحمدللہ تقریباً اتنا ہی تھا ماشاءاللہ, اور شاید آج زیادہ تھوڑا سا ہوگا, لیکن ان کی آواز پر آپ کی آواز کو فوقیت اس طرح ہونی چاہیے کہ پتہ چلے کہ میں ڈنہاک میں پڑھ کے گیا ہوں انشاءاللہ. تو آئیے مل کر بابا زبلند سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ میں اس طرح نذرانے درود پاک پڑھیے. میں ہمیشہ کہا کرتا ہوں کہ آج یہاں پڑھ رہے ہیں, کل مکین گنبد خضرا کی بارگاہ میں حاضری ہو اور وہاں محبت کے ساتھ نذرانے درود سلام پڑھیے. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا اللہ اللہ
جانے سے اللہ نہ ملے یہ اللہ والے ہیں جو اللہ سے ملا دیتے ہیں نہ منطقی سے نہ کسی فلسفی سے ملتا ہے پتا خدا کا نبی سے ولی سے ملتا ہے بولو پتا خدا کا نبی سے ولی سے پتا خدا کا نبی سے ولی سے ملتا ہے نبی چھوڑ کے جنت میں جا سکو جاؤ ہمیں یہ راستہ بھی میرے آقا کی گلی سے ملتا ہے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ پڑھیے وسلم علیہ یا شہزاد اعلی حضرت حضور مفتی اعظم ہند مولانا مصطفی رضا خان علیہ رحمۃ رضوان کے کلام سے آغاز حمد کر رہا ہوں. ذکر کیجئے میرے ساتھ مل کر. اللہ کا رب فرماتا ہے فذکرونی اذکرکم, تم میرا ذکر کرو میں تمہارا چرچا کروں گا. تو ذکر کرنے میں کوئی شرمائے گا نہیں, باوز بلند اللہ کا ذکر کریں. اللہ عز و جل انشاءاللہ ہمارے قلوب کو اور ہمارے اذہان کو سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے اور طفیل نور سے مزین فرمائے. آئیے مل کر باواز بلند. اللہ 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 اللہ. یہ زمین جب نہ تھی آسمان جب نہ تھا, یہ زمین جب نہ تھی آسمان جب نہ تھا, چاند سورج نہ تھے یہ جہاں جب نہ تھا, راز حق بھی کسی پر آیا جب نہ تھا, راز حق بھی کسی پر آیا جب نہ تھا, جب نہ تھا تھا مگر تو ہی تو. اللہ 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 اللہ. طائران جنا میں تیری گفتگو کہو سبحان اللہ. اللہ نے ہم کو پیدا کیا اپنے ذکر کے لیے. طائران کہتے ہیں پرندوں کو, جنا کہتے ہیں جنت کو. شہزادہ اعلی حضرت فرماتے ہیں طائران جنا میں تیری گفتگو, گیت تیرے ہی گاتے ہیں وہ خوش گلو. کوئی کہتا ہے حق, کوئی کہتا ہے ہو, کوئی کہتا کوئی کہتا ہے ہو, اور سب کہتے ہیں اور سب کہتے ہیں لا شریک لہ. اللہ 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 ہو.
نور خدا خواب آسی میں آئے، جو نور خدا بقعہ نور ہو اپنا ظلمت کا داب، جگمگا اٹھے دل چہرہ ہو پر ضیا، جگمگا اٹھے دل چہرہ ہو پر ضیا، نوریوں کی طرح شغل ہو ذکر ہو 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 اللہ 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 ہو جل جلالہ و جل شانہ و جل اعلیٰ حضرت، عظیم المرتبت، عظیم البرکت الشاہ امام احمد رضا خان فاضل بریلوی علیہ رحمت الرضوان کے کلام سے چند اشعار آپ کی سماعتوں کی نظر پیش کر رہا ہوں. غور سے سماعت کیجئے گا تو انشاءاللہ مجھے پڑھنے میں آپ کو سننے میں مزہ آئے گا. میرے امام فرماتے ہیں، عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی، کہو سبحان اللہ. عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی، عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی، دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی، بولو دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی. خیرات دیتا ہے خدا ہر وقت تیرے نام کی، جس کو ملا جو کچھ ملا جتنا ملا صدقہ تیرا، کھاتے ہیں تیرے در کا پیتے ہیں تیرے در کا، پانی ہے تیرا پانی دانا ہے. اللہ اکبر، تو گستاخی ہو گئی، گستاخی ہو گئی. اللہ اکبر، سبحان اللہ. اب سننے کے لیے کہ نیچے بیٹھ کے سن رہے ہیں، یہ گستاخی ہے، لیکن ان کی اجازت سے ہی میں اوپر بیٹھ کے پڑھ رہا ہوں. جی الحمدللہ، اللہ تعالیٰ قبول فرمائے. اللہ اکبر، اللہ اکبر. دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی، بٹتی ہے کونین میں نعمت رسول اللہ کی، بولو نا. بٹتی ہے کونین میں نعمت رسول اللہ کی، کہو سبحان اللہ. مولا علی نے واری تیری نیند پر نماز، اور وہ بھی عصر سب سے جو اعلیٰ خطر کی ہے.
صدیق بل کے غار میں جا ان پہ دے چکے اور حفظ جان تو جان فروز غرر کی ہے. یا رسول اللہ تو نے صدیق کو جان علی کو پھیر دی نماز, پر وہ تو کر چکے تھے جو کرنی بشر کی ہے. ثابت ہوا کہ جملہ فرائض فروغ ہے, اصل الاصول بندگی اس تاجور کی ہے. کہو سبحان اللہ. اعلی حضرت فرماتے ہیں سورج اٹھتے پلتے چاند اشارے سے گو چاک اندھے نجدی نئی نئی گندے نجدی دیکھ لے قدرت رسول اللہ کی. بولو اندھے نجدی دیکھ لے قدرت رسول اللہ کی. زمین و زمان تمہارے لیے, مکین و مکان تمہارے لیے, چنین و چنا تمہارے لیے, بنے تو جگہ تمہارے لیے, دہن میں زبان تمہارے لیے, بدن میں گجا تمہارے لیے, ہم آئے یہاں تمہارے لیے, اٹھے بھی وہاں تمہارے لیے. تمہاری چمک تمہاری دمک تمہاری جھلک تمہاری مہک, زمین و فلک سما کو سمک میں سکہ نشان تمہارے لیے. اصالت کل امامت کل سیادت کل امارت کل حکومت کل ولایت کل خدا کی یغا تمہارے لیے. جینا میں چمن چمن میں سمن سمن میں ببل ببل میں دلہن, سزائے مہر پہ ایسے مینن یہ امن و امان تمہارے لیے. صحابہ کرم روانہ کیے کہ آب نعم زمانہ پیے, جو رکھتے تھے گاؤں وہ چاک سیے, یہ سترے بتا تمہارے لیے. خلیل و نجی مسیح و صفی سبھی سے کہی کہیں نہ بنی بے خبری کے خلق پھری کہاں سے کہاں تمہارے لیے. سبا وہ چلے کہ باغ پھلے وہ پھول کھلے کہ دن وہ بلے لیوا کے تلے سنا میں کھلے. بولو رضا کی زبا تمہارے لیے, رضا ہے یہاں تمہارے لیے, رضا کی ہے جان تمہارے لیے, رضا ہے وہاں تمہارے لیے. کہو سبحان اللہ. اگر کوئی وہاں بھی کہے حضور ہمارے جیسے معاذ اللہ, تو میں شیر میں کہتا ہوں تجھ سے جنت سے کیا مطلب, وہاں بھی دور ہو. نعرہ رسالت سنیو, یاد رکھو یہ نعرہ ہمیں سب سے الگ کرتا ہے. تو نعرہ جب بھی رسالت کا لگائیں دونوں ہاتھ بلند کر کے لگایا کریں. اب آپ نے دونوں ہاتھ بلند کر کے جواب دینا ہے, جب میں کہوں ہم رسول اللہ کے تو آپ نے مل کے کہنا ہے تجھ سے اور جنت سے کیا مطلب, وہابی دور ہو. ہم رسول اللہ کے, ہم رسول اللہ کے, بولو ہم رسول اللہ کے, جنت رسول اللہ کے. کب ممکن ہے پھر مدحت رسول اللہ کی. ہم رسول ہم رسول اللہ کے, جنت رسول اللہ کی. میری کچھ بہنوں نے فرمائشیں لکھ کے دی ہیں, میں سارے کلام انشاءاللہ آخر میں جو ریکویسٹ ہیں وہ پیش کرتا رہوں گا. شروع میں مجھے اپنی پسند کے اپنے کلام پڑھنے دیجئے, اور آخر میں ساری جو ریکویسٹیں میرے پاس آئی تھیں وہ انشاءاللہ میں پیش کروں گا.
تو آئیے مل کر ایک کلام حضرت قبلہ بدر القاضی صاحب تشریف فرما ہے اور انہی کا لکھا ہوا کلام میں آج کل پڑھ رہا ہوں. ابھی آیا ہوں اور میں نے بس چار دن پہلے ہی پڑھنا شروع کیا ہے اور الحمدللہ ہر محفل میں تقریباً حاضری ہو رہی ہے اور یہ کلام پڑھ رہا ہوں. تو انشاءاللہ میں پیش کرتا ہوں, سماعت کیجئے. فرماتے ہیں, خیالوں کی دنیا کو چمکانے والے میرے دل میں بھی آ میرے آنے والے, خیالوں کی دنیا دنیا کو چمکانے والے میرے دل میں بھی آ آ میرے آنے والے, خیالوں کی دنیا کو چمکانے والے میرے دل میں بھی آ. ایسے آواز نہیں نکالنی, نکالنی ہے تو گجوج کے نکالنی ہے. خیالوں کی دنیا کو چمکانے والے میرے دل میں بھی آ میرے آنے والے, نہ مانگوں میں تجھ سے تو کس در پہ جاؤں, نہ مانگوں میں تجھ سے تو کس در پہ جاؤں, تجھی سے تو پاتے پاتے ہیں سب پانے والے میرے دل میں بھی آ میرے آنے والے, خیالوں کی دنیا کو چمکانے والے میرے دل میں بھی آ آنے والے, اور میرے واسطے آئے گا کب بلاوا, جو جو مدینے جانا چاہتا ہے وہ مل کے کہے میرے واسطے آئے گا کب بلاوا, میرے واسطے آئے گا کب بلاوا, مدینے روانہ ہوئے جانے والے مدینے روانہ ہوئے جانے والے, خیالوں کی دنیا دنیا کو چمکانے والے میرے دل میں بھی آ میرے آنے والے, خیالوں کی دنیا کو چمکانے والے میرے دل میں بھی آ میرے آنے والے. کہو سبحان اللہ. یہ میرے امام نے سکھایا, دشمن احمد پہ شدت کیجئے, ملحدوں کی کیا مروت کیجئے, غیظ میں جل جائیں بے دینوں کے دل, یا رسول اللہ کی کثرت کیجئے, غلط تیرا ایمان توحید جھوٹی. جاتے ہو نا مکہ مکرمہ, وہ آ جاتے ہیں سال اے اتنے خبیث, میں کھل کے اس لیے کہہ رہا ہوں کہ یہ بھی کھل کے سامنے آ گئے ہیں. تو اپنا ایمان کھل کے بیان کرو. عقیدہ ہمارا اہل سنت کا وہ ہے الحمدللہ جو صحابہ کا عقیدہ ہے. اللہ میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ میرا پرسنل ایکسپیرینس بتا رہا ہوں. طواف کرتے وقت اگر مقام ابراہیم پہ کھڑے ہو کے دو دعا کر لے تو کہتا ہے شرک ہے, قبلے کی طرف منہ کر. ارے بدبخت, قرآن کی آیت نہیں پڑھی رب المشرقین و رب المغربین, اللہ تو دونوں جہانوں کا رب ہے, مشرق میں بھی ہے مغرب میں بھی ہے. کیا قبلہ رو ہونا شرط ہے؟ بے غیرت, جب کوئی پرنس کے پاس جاتا ہے تو باادب کھڑا ہوتا ہے, ہم سرکار کی بارگاہ میں جا کے ادب سے سلام پیش کرتے ہیں تو بدعت ہی ہو جاتے ہیں. یہ بدبختی ہے. سنیوں اپنے ایمان کی حفاظت کرو. اسی لیے میں کلام کا انتخاب, میں نے بدر القاضی صاحب کو کل پرسوں ان کے گھر پہ بھی کہا کہ میں نے کلام کا انتخاب اسی لیے کیا کہ میرے دل کو چھوا. اس کا شعر اتنا پیارا لگا مجھے, یہ بدبخت یہی کرنے پہ تلے ہوئے ہیں, اور حقیقت بھی یہ ہے. اللہ ان سے ہمارے, ان کے شر سے ہمارے بچوں کی, ہمارے ایمان کی حفاظت فرمائے. اسی لیے کہتے ہیں, غلط تیرا ایمان توحید جھوٹی,
غلط تیرا ایمان توحید جھوٹی شہیدی کے آثار کو ڈھانے والے میرے دل میں بھی آ میرے آنے والے خیالوں کی دنیا کو چمکانے والے میرے دل میں آ میرے آنے والے خیالوں کی دنیا کو چمکانے والے میرے دل میں بھی آ میرے آنے والے خیالوں کی دنیا کو چمکانے والے میرے دل میں بھی آ اور عدو نبی سن عدو نبی سن عدو کہتے ہیں دشمن کو عدو نبی سن کبھی اہل سنت عدو نبی سن کبھی اہل سنت نہیں تیرے تیروں سے گھبرانے والے نہیں تیرے تیروں سے گھبرانے والے خیالوں کی دنیا دنیا کو چمکانے والے میرے دل میں بھی آ میرے اس کلام کا مکہ کہو سبحان اللہ سنیوں یہ محفل سجائی کیوں سجائی پچھلے دنوں تو یوسف میمن بھی آئے تھے آپ نے محفل پھر بھی سجائی تھی سارا سال ذکر مصطفیٰ کی محفلیں کیا بات ہے ہر پھول کی خوشبو نرالی ہر محفل کا رنگ جدا اپنے بچوں کو نعتیں سکھاؤ قسم خدا کی اپنا ایمان بھی محفوظ کرو اسی لیے مقطے میں فرماتے ہیں حضرت قبلہ علامہ صاحب ہاں تو نعتوں کے گلشن تو نعتوں کے گلشن سجاتا چلا جا تو نعتوں کے گلشن سجاتا چلا جا گھر میں گارڈن ہو گارڈن میں جب پھول آتے ہیں تو کب آتے ہیں گرمی کا موسم ہو بارش ملے تو پھول آتے ہیں کچھ دنوں بعد مرجھا جاتے ہیں سردیاں آتی ہیں تو ہالینڈ میں ایسا لگتا ہے کہ گرینری نہیں ہے لیکن سرکار کی نعت کا معاملہ کیسا ہے کہو سبحان اللہ تو نعتوں کے گلشن سجاتا چلا جا تو نعتوں کے گلشن سجاتا چلا جا نہیں بدر یہ پھول مرجھانے والے نہیں بدر یہ پھول مرجھانے والے خیالوں کی دنیا دنیا کو چمکانے والے میرے دل میں بھی آ آ آ میرے آنے والے خیالوں کی دنیا چمکانے والے میرے دل میں بھی آ میرے آ آ آنے والے اللہ زندہ باد